सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जर्मनी चलेंगे, साल महमूद होंगे आज के प्रोग्राम में हमारे साथ। इनसे पूछेंगे कि पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। आजकल फील्ड मार्शल साहब भी अमेरिका के दौरे पे हैं और वहाँ पे कुछ लोग बाहर उनके खिलाफ काफ़ी ऐसे गलीज नारे भी लगा रहे थे। गलीज ही कह सकते हैं आप, समझ से बाहर है। सर ये क्या देख रहे हैं, पाकिस्तान की सियासत किधर चलेगी एकदम? देखिए मुबारक साहब, अगर हम ओवरऑल पाकिस्तान के हालात की बात करें तो हम एक कारण से शुरू करते हैं। पिछले को 2 हफ्ते से पाकिस्तान के उलमा जो जो हुकूमत के ज़्यादा नज़दीक है या उस इलाके के जो मशरान जिनको कहा जाता है, ये मुज़ाकरात कर रहे थे बाजोड़ में, आप मुख्तलिफ एजेंसी एरियाज में जहाँ पे तालिबान का कब्जा था, जी कल आदम तहरीक तालिबान का, बिल्कुल। वहाँ उनका कब्जा था। आपको पता है परसों तरसों एक बम धमाका भी हुआ। उसके बाद आए रोज वहाँ पे जो है वो ड्रोन हमले हो रहे हैं। ड्रोन हमलों की जिम्मेदारी कबूल कोई नहीं कर रहा है। लोकल जो है जराए वो कहते हैं कि हमारे अपने इदारे कर रहे हैं, इदारे कहते हैं कोई और कर रहा है, लेकिन उसमें बच्चों की, औरतों की और मासूम लोगों की शहादतें जो है वो लगातार एक सीक्वेंस से हो रही हैं। अब जो मुज़ाकरात थे वो मुज़ाकरात उस हद तक नाकाम हो गए कि बाजोड़ में उन्होंने कल कह दिया जी कि हम जो है वो ये इलाके हम नहीं खाली करेंगे और यहाँ पे शरीयत नाफज की जाए। वो शरीयत जो पंजाब के अंदर लब्बैक नाफज करती फिर रही है, इदारों की नाक के नीचे, इदारों की सरपरस्ती के नीचे, इदारों के आशीर्वाद के नीचे वो करती फिर रही है। वही उनका मुतालबा भी है वहाँ पे। और दूसरी बात आप देखें, अगर अफगानिस्तान के वज़रा के जो बयानात हैं उनके, वो पाकिस्तान के बारे में थोड़े से ज्यादा सख्त हो गए हैं। बलूचिस्तान के हालात आप देखें तो वो रसाओ वो एक निज़ाम जारी है। 12-14 फौजी कल परसों वहां पे उनकी शहादतें हुई हैं। उसके बाद हुकूमत के अगर मामला आप देखें तो खबरें ये आ रही है कि 2000 अरब की करप्शन हुई है। वो जो ख्वाजा आसफ साहब ने कहा, सुना है उनका कोई करीबी बंदा गिरफ्तार भी हुआ है। जावेद चौधरी जैसे लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत नजदीक है, जो बड़ी इस्टेब्लिशमेंट है हमारे असल जो हमारा दिमाग है वो उसके पास है, वो नजदीक है। उन्होंने इस पे भी कालम अपने जो प्रोग्राम किए ख्वाजा आसफ पे किए हैं। और उसके बाद उनके बकौल ख्वाजा आसफ कहीं पे अंडरग्राउंड है या अल्लाह ना करे कहीं किसी के कब्जे में है। पता नहीं अब कितनी बात सच है हमें नहीं मालूम है। उसके बाद आपको इंसार अब्बासी जैसे लोग जो एस्टेब्लिशमेंट के ज्यादा करीब है, उनके कालम आप देख लें इन दिनों से सीक्वेंस से वो इस मौजूदा हुकूमत के खिलाफ जा रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं जी कि लिस्टें बनी हुई है, 500 लोगों की लिस्टें बनी हुई हैं। ये जो करप्शन है, सुना चीफ आर्मी स्टाफ इनके खिलाफ इसलिए भी हैं कि चीफ आर्मी स्टाफ ने जो 2-3 प्रोजेक्ट दिए थे वो जमीनों पे और फला फला वो माफियात पे, वो कहते हैं जी हुकूमत ने उनको नाकाम किया है, वो नाकाम हो गए। तो कहते हैं जी 500 लोगों की लिस्टें बनी हुई, जहाँ से रिकवरी नहीं है। उसमें ब्यूरोक्रेट भी शामिल हैं, उसमें वज़रा भी शामिल हैं, उसमें जो मशीर भी शामिल हैं, नून लीग के लोग उसमें ज्यादातर शामिल हैं। ओवरऑल तो ये बढ़ती है। कुछ लोग इसको दूसरे एंगल से देख रहे हैं, वो कहते हैं जी ये इसलिए सब हो रहा है कि 27वीं तरमीम जो है उसके लिए दबाव बढ़ाया जा रहा है। 27वीं तरमीम में वो सब कुछ हो जाएगा जो आज तक मार्शल के अंदर भी नहीं होता रहा है, तो सारा हो जाएगा। बहुत तब तक हो चुका है। आइन पे आप देख लें कि जिसको भी बोलेंगे वो अपोजिशन हो, वो हुकूमत हो, वो अपनी जगह पे वो कहती है कि आइन मअतल है और आइन पे अमल दरामद हो रहा है। हाँ, आइन से इस हद तक अमल दरामद हो रहा है कि आज देखा आपने कि चिश्तिया के अंदर एक वहाँ पे गांव के अंदर जो है लब्बैक वालों ने और इदारों की सरपरस्ती में उन्होंने क्या किया कि वहां जाके उन्होंने उस मस्जिद से कलमा मिटाया है। और इससे पहले आप चंद दिन पहले देखा कि हमने सुना था कि गुजरावाले में पुलिस ने जाके रात को मस्जिद मिसमार की है या उसके मीनारा और मेहराब आप गिराए हैं। यहाँ पे अमल दरामद हो रहा है। जहां तक तल्ला है कि आपका कि आपने पूछा कि चीफ आर्मी स्टाफ गए हुए हैं, उन्हीं के लोग पाले हुए थे, उन्हीं के लोग हैं, उन्हीं के लोग कल तक उन्हीं से वो बातें करते थे। तो अगर वो नारे मार रहे हैं तो उनका अपना जाती मामला, हम तो उस पर कोई बात नहीं करते हैं। ना हम नारा मारते हैं और ना हम किसी रियासत के खिलाफ है, ना किसी जब इस्तेमाल होते हैं। सुना ये है कि उसमें भी बहुत सारे मामला जो है, बहुत सारी अप्रूवल ली जाएंगी। वो अप्रूवल इस सूरत में ली जाएगी कि जो 27वीं तरमीम के बाद जो पाकिस्तान का नक्शा बदलेगा, सियासी नक्शा बदलेगा, हुकूमती नक्शा बदलेगा, मौके उस पर बात हो जाए। कल आपको याद होगा फजलुर रहमान के एक तर्जुमान है हमदुल्ला साहब, हाफिज हमदुल्ला साहब, ठीक, काफी बोल्ड आदमी है, आप दूसरे लफ्जों में वाह याद भी कह लें उनको, लेकिन जाहिर सी बात है जमात का तर्जुमान है वो। तो उन्होंने कल कहा जी कि जो हमारे वजीर जो दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, उनको जंग की किसी, चूंकि इनका तल्लक गालिबन फिका जाफरिया से है और ये हमारे चीफ आर्मी स्टाफ के बहुत नजदीकी भी है, सुना है को करीबी रिश्तेदारी भी है उनके बारे में अहमदुल्ला ने कहा जी कि उनको वहां जंग के किसी हल्के से एज इट इज ऐसे जैसे शौकत अजीज को अटक से इलेक्शन लड़वाया गया था, इस तरह उनको इलेक्शन वहां से लड़वा के तो उनको आने वाले वक्त में 27वीं तरमीम के बाद कोई अहम जिम्मेदारी जो
जो ज्यादा अहम होगी, उन्होंने लफ्ज़ वज़ीर आज़म कहा है, इस तरह की कोई जिम्मेदारी उनको दी जाएगी। अब देखते जाए कि हालात बदलते क्या हैं, क्या मामलात बढ़ते हैं। कराची के अंदर आपने देखा आज फिर एक डंपर ने वो बल्ले मार दिए और उसके बदले में 9 डंपर जो है वो लोगों ने जला दिए हैं। तो ओवरऑल सिचुएशन ये बढ़ती है। कश्मीर के अंदर हालात देखते हैं, वहाँ अगले साल इलेक्शन है, वहाँ अनरेस्ट जो है बढ़ता जा रहा है, बलोचिस्तान के अंदर अनरेस्ट बढ़ता जा रहा है, बाजोड़ का मैं शुरू में बता चुका हूँ। उसके बाद पंजाब के अंदर सैलाब, बदअमनी, बेरोजगारी, आए दिन खुदकशियां और इस तरह के हालात है वो सारे, और सियासी हालात जो है और बेचैनी है। दूसरी तरफ से इमरान की हुकूमत पार्टी जो थी वो रगड़ के रख दी गई है। अपोजिशन लीडर हो, सेनेट में हो, कौमी असम्बली में हो, पंजाब असम्बली में हो, उनको उन्होंने 10-10 साल सजा दे दी है। और आने वाले कुछ एक और का कल का लाहौर का एक और मुकदमा था जिसमें जो है फैसला जो है वो रिजर्व कर लिया गया है, मुमकिन है कल तक सुना दिया जाएगा। अच्छा सर, ये बताइए, आप देख रहे हैं ये नून लीग वालों की छुट्टी होने वाली है? मैंने उसी की बात की, मैंने दोनों मौके इसलिए रखे हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि ये सारा जो है लिस्टें बन रही हैं, इस 27वीं आर्मी तरमीम के बाद एक बड़ा स्ट्रक्चर जो है तब्दील हो जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि ये नून लीग पे जो है जो उसकी गर्दन पे घुटना रखा जा रहा है। इसकी वजह ये है कि एक तो चीफ ऑफ स्टाफ की एक्सटेंशन का टाइम आ रहा है, दूसरी 27वीं तरमीम आ रही है, इसलिए दबाव बढ़ाया जा रहा है। तो ये दोनों मौके हम सब रख सकते हैं। हमें एक्चुअली नहीं पता कि क्या आने जा रहा है, लेकिन हम अपने नाज़रीन के सुनने वालों के सामने जो है वो दोनों मौके रख सकते हैं। अच्छा, नवाज शरीफ तो मैंने इसलिए कहा कि अंसार अब्बासी, जावेद चौधरी और इस तरह के जो लोग हैं जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के नजदीक हैं, उनके बयान देख लें और उनके मौलाद देख लें। और कल मैं फैसल वारदा को सुन रहा था, उसके बयान भी बहुत तरह के जो आपको पता होगा फैसल वारदा की सियासी पार्टी तो थी नहीं, उसको सबने मिलकर सेंटर बनाया था, उसके मौलाद देख ले आप। तो ये सारे मिला के एक गंभीर सूरत बनती है, लेकिन ये नवंबर तक जाके वाज़ेह होगी कि क्या पोजीशन बन क्या रही है। नवंबर तक वजीर आजम चेंज होता देख रहे हैं आप? देखिए, आप सारी बातें सामने आ गई हैं कि 27वीं तरमीम के बाद क्या बनता है, और ये जो लिस्टें बन रही हैं, लिस्टों का क्या मतलब है। ख्वाजा आसिफ वाली बात कितनी सच्ची है, जो 2000 उन्होंने कहा जी कि वो जो लोग जो है ब्यूरोक्रेट जो पुर्तगाल गए हैं, जो 2000 रुपए के करप्शन की बात, 2000 अरब के करप्शन की बात आ रही है। पंजाब के अंदर जो पिछले दिनों 10 खरब की आ रही थी टीका लगाने की इकानमी के अंदर, उनकी बातें आ रही हैं, ये सारी हैं। फिर चीफ ऑफ स्टाफ की मुलाकात, यकीनन मुलाकात तो ये गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन नहीं होती है, इस मुलाकात को तो मुकासद होते हैं, और मुलाकातों के बाद एक ग्रीन जो है वो आपको इशारा दिया जाता है, और उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी तब्दीली आती है। ये सारी चीजें मिला के देखनी पड़ेगी। हम इंतजार कर सकते हैं क्या होगा, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि सवालात बहुत सारे हैं, जवाब जो है वो हमारे पास अभी नहीं है। अच्छा, एक चीज़ बताइए कि जो मरियम है वो भी ख्वाब देख रही थी वजीर आजम के, मगर कोई गड़बड़ हो गई है वहाँ पे, और नवाज शरीफ कोशिश कर रहा है कि किसी तरह आर्मी का जो चीफ है उसको छुट्टी करा दी जाए और आगे ना मियाद बढ़ाई जाए उसकी। इस यहाँ पे रस्साकशी होगी। लेकिन जब लिस्टें बनना शुरू हुई, जिस तरह जब अंसार अब्बासी ने बयान दिया और हुकूमत के खिलाफ उसने बयान लिखा, उसके बाद आपको याद होगा कि सारा शरीफ फैमिली जो है ये सारी मरी में चली गई थी, और मरी के अंदर ही जाके इन्होंने जो है वो इन्होंने मामलात को आपस में डिस्कस किए हैं। मरीम का एक जैसा एक विजिट था जापान का, अब मुझे पता मालूम कि होगा नहीं होगा, लेकिन वहां जिस तरह वो उन्होंने मरीम औरंगजेब पहले भेजी थी, तो वहां से सुना को इतना बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया। और पाकिस्तान देखें, पाकिस्तान ये जो भी बातें करते रहे, पाकिस्तान जो अमेरिका तो बांस पे चढ़ा रहा है, मुझे नहीं मालूम कि वो घुमा के कहाँ फेंकेगा, किस चक्कर में फेंकेगा। इंडिया की 1 अरब 40 करोड़ से ऊपर आबादी है, वो इंडिया को कैसे दरगुजर करेगा, इग्नोर कैसे करेगा, ये सवाल तो शायद हमारी समझ से बाहर है। जिस तरह पाकिस्तान को बांस पे चढ़ाया हुआ है, और उसके बाद पाकिस्तान में आप देखें कि हमारा वज़ीर आज़म जो है वो तुर्की, दुबई, कतर और अजरबैजान तक महदूद होकर रहा हुआ है। एक जगह जहाज से उतरता है, दूसरी जगह चला जाता है, दूसरी जगह से आता है, तीसरी जगह चला जाता है। कुछ लोग कहते हैं जो माल है उसको कहीं पे साइड लगाया जा रहा है। अगर 2000 अरब की करप्शन आई तो यकीनन फिर इन बातों को जो वो मिलेगी, तकवीर मिलेगी, ऐसा हुआ है। बेलारूस में जब गए थे तो पता ये चला कि बेलारूस में इन्वेस्टमेंट की बात थी। यूरोप में हालात तब्दील हो चुके हैं, तो वो भी हैं। नवाज शरीफ जो है वो उनकी बातें जो है वो बहुत हद तक खामोश हैं, और वो भी मेरी तरह और आपकी तरह वो इंतजार करो और देखो कि वो उस पे है। आपके ख्याल में नवाज शरीफ का कितना होल्ड है फौज के जो जर्नैल हैं, इनके अलावा और भी तो जर्नैल हैं, कितना होल्ड? सच पूछे तो किसी का भी होल्ड नहीं है, सारे पाँव में गिरे हुए हैं, और सारे अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। वो जरदारी हो, वो बिलावल हो, वो फजलुर रहमान हो, वो शहबाज शरीफ हो, होल्ड वाली बात तो है कोई नहीं है। पाँव में गिरे हुए सारे, कौन किस जगह कितना सीधे में नजदीक है और कौन बेहतर तरीके से गिरा हुआ है, ये एक अलग सवाल आप कर सकते हैं। होल्ड की बात आप नहीं है, इसलिए कि इनकी कमांड किसी और के पास है।
آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، مزے کی بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے وزیر خزانہ کہاں سے آئے ہوئے ہیں، کس کے بندے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں وزیر داخلہ کہاں پہ ہے، وزیر داخلہ دنیا میں جا کے دورے کرتے رہے ہیں اور اس کے بعد وہ معاملات کرتے رہے ہیں، اور ابھی بھی وزیر داخلہ نے اپنے جو وہاں پہ ان کا جو پارلیمنٹ لاجسٹ میں جہاں پہ تھا ان کا وہاں دفتر تھا، وہاں سے وہ کنونشن سینٹر میں اٹھا کے لے گئے ہیں، اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ وہ اس لیے لے کے گیا ہے کہ کس سے ملاقات کرتے ہیں۔ دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ اسلام آباد کے اندر 4 سے 5 جو ہے ہوٹلوں کو، ویسے تو شراب پاکستان کے اندر ہر جگہ بکتی تھی اور جو ہے وہ شاید سب بڑی تعداد میں بکتی تھی، لیکن یہ ہے کہ اب انہوں نے کسی جگہ پہ خبریں یہ آ رہی کہ الاؤ بھی کر دیا انہوں نے 4 سے 5 جگہوں کو، تو یہ ظاہر وزیر داخلہ کی مرضی سے ہوگا، کسی اور کی مرضی سے تو ہوگا نہیں۔ تو شراب وہاں پہ یہ کون سی نئی بات ہے؟ میں نے تو صبح پروگرام میں کہا کہ پہلے بھی تو وہاں سب کچھ چلتا ہی ہے نا۔ جی چلتا ہے، بالکل چلتا ہے، وہاں تو سارے بکتی بھی ہے، اور مری بروری جو ہے ہمارے جو چیف آرمی صاحب کا جو گھر ہے ان کے ریزیڈنس ہے، اس میں 7 کے گھر وہ بنی ہوئی ہے، اور وہ جو اس کے مالک جو ہیں وہ تاحیات وزیر بھی رہے ہیں، ان کا اب ان کا بیٹا ہے، تو ان کو تاحیات وزارت بھی دی گئی تھی، تو وہ بڑی مضبوط محفوظ جگہ پہ ہیں۔ اور آپ نے پاکستان کی پچھلے 50 سال کی تاریخ میں آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہوگا کہ مری بروری کے خلاف کوئی جلوس نکلا ہو، جلسہ نکلا ہو، کسی جگہ پہ احتجاج ہوا ہو، کسی جگہ گاڑی روکی گئی ہو، کسی جگہ جلا وغیرہ ہو، کبھی ایسا نہیں ہوا۔ ان کے بارے میں بڑا امر رہا ہے، اور وہ میں کسی دوست سے بتایا تھا ایک دفعہ کہ وہ صدر کے اندر ایک جو ہوتا تھا شراب خانہ بھٹو کے دور میں کھلا تھا، تو بڑے کو عالم دین تھے، انہوں نے جا کے اس کا افتتاح کیا تھا۔ اچھا یہ بتائیے، علماء کا کوئی احتجاج بھی نہیں آ رہا، وہ تو ان کے جذبات بڑھ جاتے ہیں کلمہ دیکھ کر، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ کلمہ مٹا دیا گیا۔ یہ جو میں بتا دوں تھوڑا سا، چشتیاں کا علاقہ ہے، کوئی چک 201 ہے، وہاں کا جو زمیندار ہے اس کے بیٹے نے یہ کام کیا ہے، احمدیہ مسجد سے کلمہ جو ہے وہ مٹایا جا رہا ہے، ویڈیو ہمارے پاس ہے۔ سر یہاں پہ جذبات کیوں نہیں مجروح ہو رہے؟ شراب کے پرمٹ مل رہے ہیں؟ نہیں یہاں تو اشارہ ملے گا۔ دیکھیں جو میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ چونکہ ہم جب بات کرتے ہیں تو وہ ذمہ داری سے کرنا بھی چاہیے۔ جو مولانا طیب صاحب ہیں، فضل الرحمان صاحب کے بھائی ہیں، ان کے بارے میں تو اپنا مشہور ہے ان کا، اور طاہر اشرافی صاحب کا آپ نے بہت پروگراموں میں ذکر کیا ہے، اور ہم نے میڈیا پہ دیکھا ان کو نشے کی حالت میں دیکھا، اس کے بعد ایمبیسی کے باہر ان کو بیہوش دیکھ پڑے ہوئے دیکھا، ان کو ٹی وی پہ نشے کی حالت میں باتیں کرتے ہوئے دیکھا، تو وہ مشہور ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں طاہر اشرافی کو معمولی آدمی سمجھ، وہ علماء کونسل پاکستان کے جو عالم ہے ان کی کونسل کا وہ ممبر ہے، اور وہ تو سارے پیتے بھی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جمعیت علماء اسلام کا فضل الرحمان کا گروپ کا ایک مولوی جو ہے وہ آزاد سید کا ایک بڑا مشہور اس نے ایک سوال کیا تھا، جس نے کہہ دیا تھا کہ شراب جو ہے نا وہ فلاں اگر مچھلی کے ساتھ ملا کے پی جائے تو وہ ٹھیک ہے، وہ جائز ہے، انہوں نے فتویٰ دیا ہوا ہے۔ تو یہ جب کسی کو اشارہ ملے گا، کسی جگہ پہ ہوگا، تب اٹھیں گے۔ فضل الرحمان صاحب کے معاملات یہ ہیں کہ فضل الرحمان صاحب آج کل جو وہ بزنس بلاسفیمی بزنس گروپ جو ہے، جس کے معاملات جو ہے، جس پہ سردار اسحاق نے اعجاز اسحاق نے جس پہ وہ ایک کمیشن کا دیا ہوا، اس کمیشن کو دبا کے بیٹھی، ہم نے اس پہ پروگرام بھی کیا تھا، بننا ہی نہیں، کمیشن تو بننا ہی نہیں، وہ تو معطل کر دیا تھا نا۔ جی اس پہ معطل کر دیا انہوں نے، اور اس کے بعد وہ ایک پریشانی بنی ہوئی ہے، جو اس کا جو قرضہ درتا ہے، جو راؤ رحیم جو ہے، جو اس کے سارے وہ راؤ رحیم صاحب جو ہے ان کا بھائی جو ہے پرسوں وہ لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار ہوا کہ لشکر جنگی کا وہ لشکر جنگی کا ممبر تھا، اور وہ دہشت گردی کے معاملات میں بہت سارے معاملات ملوث ہے۔ تو ان کے اپنے معاملات بہت سارے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب کے بیٹے اربوں روپے کی کرپشن کا کیس ہے، جب وہ 16 ماہ جو ہے وہ اس کا کیا NHA یا کسی ادارے کا وہ وزیر رہا تھا، تو انہوں نے 40 لاکھ لے کے لوگ اصل میں تو اپنے الجھاؤ بہت زیادہ ہے۔ فضل الرحمان کی تنظیم کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں مانسرا میں پروگرام جو مانسر کے پروگرام ہوا تھا، اس میں قائد اللہ کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی تھی، اپنے اندر بھی الجھاؤ موجود ہیں، اور جب حکومت کی طرف سے جب بے چینی ہوتی ہے تو یقیناً سارے اپنے اپنے پتے سیف رکھتے ہیں۔ تو فضل الرحمان والے آپ جو ہے وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اگلا جو ہے اونٹ کس کروڑ بیٹھتا ہے، وہ اس انتظار میں ہے۔ بہت شکریہ سر۔ البتہ آپ نے دیکھا جماعت اسلامی کو انہوں نے لاہور میں نکالا ہے، لاہور جماعت اسلامی نے 5 اگست کو جو عمران خان والا جو تھا اس کو انہوں نے اپنی حسب توفیق جو ہے اس کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی انہوں نے۔ جی بہت شکریہ سر۔ نہیں یہ جو حالات ہیں پاکستان میں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کو جو یہ لوٹ مار کرتے ہیں پھر انہیں استعمال کیا جاتا ہے، ان سے پھر کام لیے جاتے ہیں، اور اب یہ 27ویں جو ترمیم ہونے والی ہے وہ کروانے کے بعد نومبر سے پہلے والا شہباز شریف میرے خیال سے، میرے حساب سے جانے والا ہے، کیونکہ یہ اب مقابلہ بڑا سخت چل رہا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہنے میں ہمارے ساتھ، تاکہ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت برا سلام۔
کل عرفان احمد خان صاحب نے ایک پروگرام کیا تھا جس میں یہ بھی بتایا گیا کہ جرمن نیشنلٹی آنے والے دنوں میں کافی کچھ جو ہے وہ تبدیل ہونے جا رہا ہے. ابھی ہوا نہیں، پارلیمنٹ میں آواز اٹھی ہے. تو ایک کامنٹس آیا تھا کہ اگر ہم B1 جرمن کورس نہیں کر سکتے تو اس کے بغیر کیا حل ہے، اور کیا ہم نیشنلٹی لے سکتے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر آپ کی عمر 65 سال سے کم ہے تو یہاں پہ آپ کو جرمن زبان کا کورس اور وہ جو بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ کرنی پڑے گی پوری، ورنہ نیشنلٹی نہیں ملے گی. آپ 65 سال کی عمر میں جائیں، جب ہو جائیں گے آپ، اس وقت آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں، اور پھر یہ پابندی نہیں ہے. کئی لوگوں نے پچھلے دفعہ کہا جی یہ قوانین ختم ہو چکے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. میں نے بتایا تھا کہ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہیں ابھی چند دن پہلے ہی جرمن پاسپورٹ ملے 65 سال کی عمر میں. لیکن اس پروگرام میں جو ایک اہم بات آپ کو آج بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے دنوں ایک کیس میری نظر سے گزرا، یہ جو B1 کا ہے، کہ وہاں پہ 2 نمبر طریقے کے ساتھ بھی اس طرح کے پیپر بنتے ہیں. اور پہلے یہ آن لائن کافی لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا، پھر یہ گورنمنٹ کو پتہ چل گیا. اور ایک کیس ایسا میری نظر سے گزرا جس نے اسی طریقے سے 2 نمبر طریقے کے ساتھ یہ پیپر حاصل کیا. اور یہ بھی میں بتا دوں کہ کوشش بھی کرتے ہیں ہمارے لوگ، یہ نہیں کہ پاکستانی، یہ جتنے بھی جن سے بھی نہیں ہوتا، اور جو لوگ بھی ان کو کہتے ہیں کہ جناب کوئی پرابلم نہیں، یہ بالکل ریجنل ہوں گے پیپر اور آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اب یہ جو کیس پکڑا گیا اس کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل آپ کو بتا دیتے ہیں کہ جعلی طریقے سے یہ پیپر تیار کیا، اور پھر ظاہر ہے ان کو پتہ چل گیا جو بھی ادارے ہیں وہاں پہ نیشنلٹی کے، تو انہوں نے اس کی انکوائری کی. اب جس نے دیا وہ بھی پکڑا گیا، اور جس نے اس میں حصہ لیا وہ سب پکڑے گئے. لیکن سب سے زیادہ متاثر وہ بندہ ہوا جس نے یہ پیپر حاصل کیا تھا. جرمنی میں اگر آپ نے جعلی طریقے سے کوئی پیپر حاصل کیا ہے تو وہ پھر آپ کو وہاں پہ نیشنلٹی نہیں ملتی. نیشنلٹی تو دور کی بات ہے، ہو سکتا ہے آپ کو جو آپ کے پاس اوپن ہارٹ الابنس ہے وہ بھی ہاتھ سے آپ کے چلی جائے اور آپ کو اپنے ملک واپس جانا پڑے. اس میں میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، ویسے تو ہر پروگرام میں بتاتے ہیں مگر کئی پروگرام سب لوگ نہیں دیکھتے، کہ کوئی بھی ایسی جو جعلی ڈاکومنٹ صاحب نے اگر بنایا ہے تو اس کی 3 سال جیل ہے جرمنی کے قوانین کے مطابق تقریباً. اور 3 سال جیل کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اوپن ہارٹ الابنس ہے تو وہ آپ کی آٹومیٹک ختم ہو جائے گی. یہ بڑا ایک اہم میں نقطہ آپ کو بتا رہا ہوں. 3 سال سے اگر کم ہوگی اس میں بھی ابھی پتہ نہیں، جس طرح کرمنل لوگوں سے تنگ آئے ہوئے ہیں گورنمنٹ والے، جرمن بھی اور دوسرے یورپین بھی، وہاں پہ ان کے لیے ابھی مشکلات پیدا ہو جاتی. اب لوگ جو ہوتے ہیں اس میں سارے ہی ہم شامل ہیں، اور ہم گھر بیٹھے ہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہمارے سے یہ ٹیسٹ نہیں ہونا، کوشش نہیں کرتے ہم. یہ بڑی حیرانگی کی بات ہے. اور پھر آپ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ یار یہ کسی طرح مسئلہ حل ہو جائے. اور پھر کئی ایسے لوگ ہیں جو 2 نمبر طریقے سے، یہ نہیں کہ صرف یہ جو ایک کیس آیا میرے سامنے، یہ ڈرائیونگ لائسنس والے کیس بھی سامنے آئے رہتے ہیں، کبھی کوئی کسی ملک سے، کبھی کسی ملک سے. اگر یہ بھی میں آپ کو دوبارہ ایک دفعہ بتاتا ہوں، اٹلی وغیرہ میں اس طرح کے لوگ پکڑے گئے تھے. کوئی ایسا ڈرائیونگ لائسنس آپ استعمال کر رہے ہیں، جرمنی کی بات ہی فرض کریں، اور وہ 2 نمبر ہے، وہ بھی 3 سال جیل ہے. یہ نہیں سمجھنی کہ کچھ نہیں ہوگا، وہ مکمل تحقیقات ہوتی. آج ڈیجیٹل سسٹم ہے اور فوری طور پہ تحقیقات مکمل ہو جاتی. ٹائم بھی لگ جائے تو کوئی پرابلم نہیں. تو کہیں بھی آپ نے 2 نمبر طریقے سے پیپر حاصل کرنے کے لیے یا نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے 2 نمبر پیپر نہیں دینے. اب اس بندے کے اوپر کیس ہوا اور میرا خیال ہے کہ عن قریب اسے سزا سنائی جائے گی وہاں پہ، یا سنا دی گئی ہوگی. اور پھر اس کی جو اچھا اس میں آپ دیکھیں بے وقوفی ایک نہیں ہے، کئی چیزیں ہیں. وہ کام بھی کر رہا تھا، یہ نہیں کہ نہیں کام نہیں کر رہا تھا، ہر چیز اس کی کمپلیٹ تھی. اگر آپ جرمن کورس فرض کرو نہیں کر پا رہے، کسی طرح کوشش تو کرنی چاہیے نا.
آج کل تو مختلف طریقے نکلے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی طرح سمجھاتے ہیں، سکھاتے ہیں. اور جو ابھی اوپن سارٹ لابنس ہے، امبے فسر وغیرہ، پاراور، اس کے لیے بھی جرمن کورس ضروری کر دیا گیا ہے. اور جرمن زبان پہ اتنا زور دیا جا رہا ہے جرمن گورنمنٹ کی طرف سے کہ وہ کہتے ہیں جی سب سے بڑا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو جرمن نہیں آتی. کیونکہ میں بھی اس میں شامل ہیں، سارے شامل ہیں. ہم لوگ جب یہاں پہ آتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ کام مل جائے، کام کریں، اور ہم اس طرح توجہ نہیں دیتے. ہونا تو یہ چاہیے کہ آتے ہی ہمیں اسکول میں جانا چاہیے کچھ 6 مہینے، سال، 2 سال، اور جرمن زبان سیکھنی چاہیے. ٹھیک ہے. اس میں جو پرانے لوگ ہمارے وقت کے آئے تھے وہ ہمارے اس طرح توجہ نہیں دیتے تھے. بہت کم لوگ تھے جنہوں نے توجہ دی، وہ بھی کامیاب رہے. مگر دوسرے بھی سیکھ کے وہاں پہ کچھ نہ کچھ سسٹم میں آ گئے. لیکن اس وقت قوانین اتنے سخت نہیں تھے جو آج کے حالات میں ہیں. اب 20 سال پہلے والے قوانین تو نہیں آپ آج لے کے آ سکتے. تو یہاں پہ جو لوگ بھی جرمنی میں رہتے ہیں مایوس نہیں ہوتے، ہمت سے کام لیتے ہیں، اور ہمت کے ساتھ آپ جناب کوئی نہ کوئی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اس طرح سوچتے رہنا اب 65 سال عمر ہوگی پھر نیشنلٹی لی جائے گی، پتہ نہیں زندگی کتنی ہے کسی کا کیا پتہ ہے. لیکن یہ میں بتا دوں کہ جرمن پاسپورٹ ہوگا، یورپین پاسپورٹ ہوگا تو آپ پورے یورپ میں دندناتے پھرتے ہیں، کسی ویزے کی ضرورت نہیں، کوئی آپ کو پوچھتا نہیں، جہاں مرضی آپ آئیں جائیں، ٹھک ٹھک آپ جناب کسی بھی ملک میں داخل ہو سکتے. پاکستانی کی پاسپورٹ پہ جو مسائل ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. پہلے ویزے کے لیے اپلیکیشن دو، فیسیں دو، اپوائنٹمنٹ لو، پھر اور بھی یہاں بھی انگلینڈ آئیں فرض کرے تو آن لائن میں لگو. جو یورپین ہوگا وہ آٹومیٹک باہر نکل جائے گا. تو فائدے تو ہیں نا اس چیز کے. پھر بچے ہیں ان کا مستقبل جو ہے وہ روشن رہتا ہے اور آپ کی یہ پریشانی دور ہو جاتی ہے. بہت سے لوگ پوچھ رہے ہیں ڈبل نیشنلٹی. پچھلے دنوں ویسے جو میرے جاننے والے انہوں نے تو پاکستانی نیشنلٹی ختم نہیں کروائی، اور یہ بھی اطلاع مل چکی ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ بھی اس پہ ایگری ہو چکی ہے کہ آپ دونوں نیشنلٹیاں رکھ سکتے ہیں. اور اس پر کوئی کام ہو رہا ہے، فائنل ہوا یا نہیں ہوا، مگر کچھ چل رہا ہے. یہ میرے پاس اطلاع ہے، شاید ہو گیا اور میں پتہ کروں گا اس کے بارے میں. مگر میں 2 لوگوں کو جانتا ہوں جو میرے بڑے قریبی ہیں، انہیں جرمن جیسی نیشنلٹی ملی تو انہوں نے فوری طور پر جرمن پاسپورٹ لے لیا. پہلے تو ہوتا تھا کچھ 6 مہینے، سال آپ برلن، فرینکفورٹ کھجل خراب ہوتے تھے، پیپر جاتے تھے پاکستان 7-8 دفتروں میں، وہاں سے ہو کے آتے تھے. کافی لمبی یہ مصیبت پڑی ہوئی تھی، لیکن اب یہ ختم ہو. تو جناب جہاں بھی آپ نے رہنا ہے سب سے پہلے وہاں کے پیپر حاصل کرنے بڑے ضروری ہیں. اور جو بھی لوگ جس ملک میں بھی رہتے ہیں ان کو چاہیے کہ اس طرح توجہ دے، اپنے پیپر مضبوط رکھے. کیونکہ اب یہ کام والا بھی مسئلہ جو ہے وہ بھی آپ کو کل خان صاحب نے بتا دیا تھا کہ کام کے بغیر بھی پکنک نہیں ہے، وہ بھی ختم ہونے والی. ہر چیز جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی. جیسے جیسے وقت گزرے گا آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں اگر اس پارلیمنٹ میں نئے قوانین تو بی آئنس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اور بھی جرمن کے کچھ سخت جرمن زبان کے جو سخت کورس ڈال دیے جائے کہ جس نے رہنا ہے وہ اب یہ کرے جناب. تو جو بھی دن آئے گا نیا وہ سختی کی طرف جائے گا اور نرمی کی طرف نہیں جائے گا. اس لیے جن صاحب نے یہ لکھا تھا ان کے بعد جو بھی وہاں کا رہائشی ویزا ہے اوپن سارٹ لابنس ہے، 3 سال کی ہے، 2 سال کی عمر سے جو بھی ہے. لیکن یہ میں بتا دوں کہ آنے والے دنوں میں جرمن زبان اور کام 2 چیزیں جرمنی میں بہت ضروری ہو جانی ہے آپ کے لیے. ہاں جن کی عمر گزر گئی، جن کے اب 60 سال 65 سال کی عمر میں کام بھی کون دیتا وہاں پہ، مصیبت تو یہ ہے. مگر یہ پھر بھی کہیں نہ کہیں بزی رکھنے کے لیے اسکول وغیرہ، حالانکہ ان کا فائدہ نہیں ہوتا اس عمر میں، وہ لوگ جا کے وہاں پہ ٹائم ہی ضائع کرتے ہیں اپنا. اخراجات بھی دیتی گورنمنٹ، لیکن ان کی کوشش ہوتی ہے کہ شاید اس سے کوئی فرق پڑ جائے. کام جس نے کرنا اسے تو مل ہی جانا ہے، لیکن جس نے نہیں کرنا اس کو نہیں ملنا. کوشش کرے کہ اپنا کام کرنے کی کوشش کرے. چھوٹے چھوٹے بزنس 100 طرح کے وہاں پہ ہیں، اس میں ہاتھ ڈالیں گے تو اس میں فائدہ ہوگا. تو آخر میں بتا دوں کہ کوئی بھی گیم نہیں ڈالنی، کیونکہ یہ نہ ہو کہ بعد میں پھر لے آئی پھر وہاں پہ
गुजरे थे हम जहाँ से, ये तो वही जगह है, वो वाला साहब ना हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, एक दो दिन पहले ये खबर आप तक भी पहुंची होगी कि इस्लामाबाद में 4 होटल ऐसे हैं जहाँ पे शराब फरोख्त करने की इजाज़त मिल गई है। उन्हें परमिट दिया गया कि आप यहाँ पे शराब फरोख्त कर सकते हैं। अभी 2-4 वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, कुछ लोग ये पूछ रहे थे कि जनाब, ये तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम का किला है, और यहाँ पे शराब के परमिट दिए जा रहे हैं। तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ ये है कि ये पहले भी शराब के परमिट दिए जाते थे और लोग जो है इसका कारोबार करते थे। आए दिन वहाँ पे लाहौर में और मुख्तलिफ जगह पे, कराची, इस्लामाबाद, बड़े बड़े जो शहर हैं, वहाँ पुलिस वाले भी जाके शराब जो है वो लेके आते थे लोगों के लिए। और ये कोई 4 जो परमिट दिए गए हैं, कोई मेरा ख्याल है कि इससे आप लोगों के ज़हन में होगा कि शायद शराब पाकिस्तान में अब आनी है। पाकिस्तान में शराब जब से पाकिस्तान बना है उस वक़्त से चल रही है। आपके जितने लीडर हैं, जितने जर्नैल हैं, जितने बड़े बड़े सियासतदान गुजरे, भुट्टो जैसे, और भी जो भी लोग थे, वो भी शराब के आदी थे और शराब पीते थे। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वो वज़ीर आज़म थे। इसी तरह और भी जितने यहाँ पे आपके पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं, इनमें से अक्सर ऐसे ही है जो शराबी के बाबी है। आपको पता होगा वो जो जमशेद दस्ती था उसने बताया था, और इनके जो फार्म हाउस है वहाँ पे आम शराब ये जाती है। अब ये परमिट जारी करके क्या बताया गया है, वो एक खाना पूरी होती है लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। और उलमा जो हैं, जो रात दिन ये बताते हैं कि हम जनाब पाकिस्तान की बड़ी खिदमत कर रहे हैं, इस्लाम की बड़ी खिदमत कर रहे हैं, ये आपके रायबंद डाले जो है तबलीगी जमात वाले, फिर और भी जितने भी उलमा हैं, उनमें से किसी का एक का बयान नहीं आया इस पर। क्योंकि जो अशरफी है वो तो खुद टुन बादशाह है। आपने देखा ये जितने लोग सिंध पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, दूसरी जगह पे बैठे हुए हैं, पुलिस ऑफिसर है, अक्सर आपने देखा वो शराब पी के आईजी को कोई गालियाँ निकाल रहा है, कोई किसी को गालियाँ निकाल रहा है। तो इसमें मेरा ख्याल हैरानगी कोई ऐसी बात नहीं थी। मैंने तो सोचा इसलिए आपको बता दूं कि पाकिस्तान ना तो इस्लाम का किला है, ना ही इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। यहाँ पे शराब, पिछले दिनों मैंने बताया था, खंजीर का गोश्त, गधे का गोश्त, पता नहीं कुत्ते का गोश्त, पता नहीं क्या क्या चीज़ें जो है यहाँ पे लोगों को खिला दी जाती हैं। सुबह से शाम तक वहाँ पे मुख्तलिफ इलाकों में फार्म हाउस में ज़ना की महफिलें चलती हैं, सारी सारी रात डांस चलते हैं, मुजरे चलते हैं। और वहाँ पे आप इसलिए 2-4 बंदे परेशान हैं कि पता नहीं ये परमिट क्यों दे दी गई। कोई ज़रूरत नहीं परमिट की। वहाँ पे आपने देखा जिसके पास ताकत है, जिसके पास कोई ना कोई ऐसी, ये आप अपने पुलिस वाले देख ले आए दिन। ये कल भी पाकपतन में 2 दिन पहले वो खतून थी, उसके ऊपर तशद्दुद किया। फिर वो एक और मैं देख रहा था, वो भी पुलिस वाला अपनी प्राइवेट जेलें बनाई हुई हैं, वहाँ पे तशद्दुद करते हैं। तो ये सियासतदानों के कहने पे सब कुछ होता है। सियासतदान जो हमारे वहाँ पे बैठे हुए हैं, या जो आपके बड़े बड़े इदारों में लोग बैठे हुए, किसी की जरूरत नहीं उनको कोई पूछ सके। कोई उनसे सवाल नहीं कर सकता कि आप जनाब शराब पी रहे हैं, शराब लेके जा रहे हैं। बेशुमार ऐसी बेगमात हैं जो वहाँ पे उस महफिल में शामिल होती हैं और शराब से आगे काम गुजर जाता है। आपको पता भी नहीं कि कहाँ तक ये चलता है। आप यूरोप को भूल जाएंगे जब आपको असल चेहरे का पता चलेगा। पाकिस्तान के जो बड़े बड़े लोग हैं उनके क्या असली चेहरे हैं, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। पाकिस्तान एक याशी का वहाँ पे सिस्टम बना हुआ है। हाँ, गरीब कोई पी के देसी शराब तो पकड़ा जाए तो उसकी शामत आ जाती है। ये वलैती शराब पीने वालों के हाथ बड़े लंबे होते हैं। वो ऐसे ऐसे तरीके के साथ अपनी ज़िंदगी के मज़े लेते हैं जिसका आम आदमी तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। आम आदमी तो सोच भी नहीं सकता। रोज़ाना देखते हैं 3 अरब की खजाने को चूना लगा, 5 अरब का लगा। पता नहीं इन लोगों को मरना ही नहीं याद है। अरबों से कम बात ही नहीं करते। 10 अरब, 20 अरब, 200 अरब। इस मुल्क की ये हालत हो
وہاں پہ پہلے کون سے لوگ جو ہے، جو عام پبلک جو ہے وہ بھی بیچاری مست ہوئی ہے، وہ بھی نشئی ہے، جہاں تک جن کو جہاں جو بھی نشہ ملتا ہے اس کے مطابق وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ میں ایک دفعہ ایک پروگرام میں نے کیا تو بعد میں پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے آ گیا کہ اس پروگرام کو ڈیلیٹ کر دیا جائے، وہ بھی اسی طرح کا ہی پروگرام تھا۔ وہ یوٹیوب کو کہا گیا جی وہ بھی شراب کا پرمٹ کسی اور کے نام پہ لے کے کوئی بڑی سرکار نے کہا کہ کوئی بزنس کرتے ہیں۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہمارا جو سسٹم ہے پاکستان کا، اس میں ایسی چیزوں سے حیران نہیں ہونا، آپ پریشان نہیں ہونا، ٹینشن نہیں لینی۔ یہ لوگ جب باہر آتے ہیں یہاں پہ تو یہاں پہ بھی ان کے یہی کام ہوتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ زرداری ہے، یہ نواز شریف ہے؟ ایک دن مریم کی بھی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی، وہ بھی نظر آ رہی تھی، یہ 4 بیوہ پنجاب چلا رہی ہیں، اور جس طرح انہوں نے پنجاب کا حال کیا ہوا ہے آپ سب کے سامنے، جو حالت وہاں پہ بن چکی ہے کسی سے ڈکی چھپی ہے، اور جس طرح وہاں پہ عوام پہ ظلم ہوتے ہیں آئے دن، کوئی ایسا دن نہیں خالی جاتا جس دن لوگوں کے اوپر ظلم وہاں پہ نہ ہو۔ تو یہ یاشی پٹھے ہیں صاحب، جتنے بھی آپ کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ مقصد آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے، وہاں کے علماء جو ہے وہ خود زانی، شرابی اور ایسی بیماریوں میں مبتلا ہے کہ وہ ایسے موقع پہ نہیں بولیں، ان کو ایسے موقع پہ توفیق ہی نہیں ہے۔ کسی بچے کے ساتھ، بچی کے ساتھ زیادتی ہو جائے، یہ اب 4 نارمت ہونا یہ تھا، یہ چاہیے تھا کہ یہ جو تحریک لبیک والے ہے ان کو ابھی تک سڑکوں پہ ہونا چاہیے تھا، وہ شراب کے وہاں پہ پرمٹ ملے۔ یہ وہی تحریک لبیک ہے، عمران خان کے دور میں پیٹرول مہنگا ہو جاتا تھا تو سڑکوں پہ آ جاتے تھے۔ یہ سب بکاؤ مال ہے، سب یہ خریدا ہوا مال ہے، سب استعمال کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ طور پر استعمال کے بعد ان کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ لوٹا جیسے لوٹے کو استعمال کیا جاتا ہے، اس کے بعد پتہ ہی ہے۔ تو ان کے نزدیک جو اسلام ہے وہ پتہ نہیں کون سا اسلام ہے، وہ آئے دن آپ دیکھتے رہتے۔ اس سے لوگوں کو بہرحال میں نے جس طرح کہا کہ اتنا پروگراموں میں اچھل کر آ کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی نہیں آئے گا سڑکوں پہ، کوئی بیان بھی نہیں دے گا، ان کو کسی کو یہ توفیق نہیں ہوگی کہ جہاں غیر اسلامی کام، ہاں اسلامی ہو، اور وہاں پہ آپ ان سے فتوے لینے ہو کہ فلاں کو کافر کہہ دو، فلاں کی مسجد گرا دو، فلاں کے جھوٹے مقدمے میں جیل میں بھیج دو، وہاں پہ ان سب کے جذبات مجروح ہو، وہاں پہ جج جو ہیں وہ مردہ ہو جائیں گے، ان کے جو انصاف کے ترازو ہیں وہ ان کو نظر نہیں آئیں گے، ان کی آنکھیں نبینا ہو جائیں گی، کانوں میں وہ ان کے سنوائی نہیں دے گی۔ اور یہ وہ ملک ہے جس کے نعرے ہم صبح شام لگاتے ہیں، اور فضل الرحمان تک کا بیان بھی نہیں آیا، اس کو بھی بڑی شریعت کی فکر ہوتی ہے، اور بھی مولوی جو بیٹھے ہوئے وہاں پہ ان کا بیان نہیں آیا، پتہ نہیں کدھر گئے سارے، پتہ کرو، مر کھپتے نہیں گئے کہیں پہ، کیونکہ ایک کا بھی بیان نہیں آیا۔ حیرانگی کی بات ہے نا، ویسے سوچنے والی بات۔ تو یہ جناب چوروں کا ملک ہے، ڈاکوؤں کی حکومت ہے، جس کا جہاں داں لگتا ہے وہ لگاتا ہے۔ آپ شراب کو رو رہے ہیں، وہاں پہ تو انسانوں کے گردے نکال کے بیچ دیے جاتے، وہاں تو انسان جاتا علاج کروانے، بعد میں پتہ چلتا گردے کوئی نہیں، ایک ادھا گردہ نکالا وہ بیچ دیا۔ اوپر تک ڈاکٹر جیسے پیشے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ بھی اس طرح کے گندے کاموں میں ملوث ہیں۔ آپ کون سا پاکستان کہتے ہیں، کون سا اسلام سمجھتے؟ میں نے کہا اس لیے چھوٹا سا پروگرام کر دے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔